أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي يا رب زدني علما يا رب زدني علما या रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आप सब कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आप पर अपनी रहमतें करे, आप पर अपना करम करे और हम सबको एक ही काफ़िले की शक्ल में मुसलमान नहीं बल्कि मोमिन बना दे, आमीन। आइए देखते हैं पिछले लेसन में क्या पढ़ा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिस इंसान की नीयत सिर्फ दुनिया और मुकम्मल दुनिया की चाहत है, चाहे वो नेकियां भी करता हो तो उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं और उसका ठिकाना आग है, क्योंकि उसकी नीयत में आखिरत शामिल थी ही नहीं। इसके अलावा अहले कुरान जिनको कुरान पर मुकम्मल यकीन था फिर भी वो ईमान न लाए तो आखिरत में उनके लिए भी अजाब है। आज हम पढ़ेंगे सूरह हूद की आयत नंबर 18। वमन इस्लाम, और कौन ज्यादा जालिम है उससे, मिमन इफ्तारा, जिसने बांधा, अल्लाह का जिबा, अल्लाह ताला पर झूठ, उलाई का योरादूना, यही वो लोग हैं जो पेश किए जाएंगे, अल्लाह रब्बिहिम, अपने रब के सामने, व यकूलुल अशहादु, और कहेंगे गवाह फरिश्ते, हाउलाइल्लज़ीना, ये हैं वो लोग, कज़्ज़बू, जिन्होंने झूठ बोला, अला रब्बिहिम, अपने रब पर, अला लानतुल्लाही, आगाह रहो कि अल्लाह की लानत है, अला ज़ालिमीन, जालिमों पर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत में फरमाते हैं कि उस शख्स से बढ़कर कौन जालिम होगा जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे। अल्लाह ताला पर झूठ बांधना सबसे बड़ा जुल्म है, क्योंकि इसमें इंसान अपने रब की ज़ात, उसके अहकामात, उसके दीन और किताब की नफ़ी करता है, और ये जुल्म वो अपने साथ सबसे पहले करता है, और वो अल्लाह ताला के बारे में ऐसी बातें मंसूब करता है जो अल्लाह ताला ने कही ही नहीं। मसलन अपनी मर्जी से किसी को हलाल करार देता है, किसी को हराम। दुनिया और अल्लाह ताला ने तो साफ फरमा दिया कि हलाल क्या है, हराम क्या है। गोया दीन में अपनी तरफ से बिदअत शामिल करना शुरू कर दी, तो ये अल्लाह ताला पर झूठ है ना। अल्लाह ताला उनके बारे में फरमाते हैं कि जब क़यामत के दिन उन्हें रब के सामने पेश किया जाएगा ना, तो वहाँ उनके खिलाफ गवाही दी जाएगी। अब उस दिन गवाह कौन होंगे? अंबिया और रसूल गवाह होंगे, फरिश्ते गवाह होंगे, मोमिनीन गवाही देंगे, अम्माल नामे सबसे बड़ी गवाही होंगे, और सब मिलकर कहेंगे ये वो लोग थे जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधते थे, और उन लोगों पर अल्लाह ताला की लानत होगी। लानत का मतलब पता है ना आपको? अल्लाह की रहमत से दूरी। रहमत से दूरी से मुराद उसका सुकून, चैन दुनिया में ही खत्म हो जाएगा। ना कब्र में आराम आएगा, ना आखिरत में बख्शिश होगी, और अल्लाह ताला की कुर्बत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये लानत उस वक्त साबित हो जाएगी जब अल्लाह ताला बात करेंगे, हुक्म आएगा कि इन्हें रहमत से दूर फेंक दिया जाए। देखिए, पहली बात तो ये है कि दीन में अपनी तरफ से कोई बात शामिल ना करें। दूसरे, अल्लाह ताला की ज़ात पर गलत अकायद ना बनाएं। तीसरे, दीन की बात कुरान और सुन्नत के मुताबिक करें। कुरान पाक की तशरीह कुरान से करें तो ज़्यादा बेहतर है। सूरह हूद की आयत नंबर 19 पढ़ते हैं। अल्लज़ीना, वो लोग, यसुद्दूना, जो लोग रोकते हैं। किससे रोकते हैं? अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह से। वयबगूनहा, और वो तलाश करते हैं, ईवाजन, इसमें कजी, यानी दीन में कोई टेढ़ा पानी या कोई गलत फहमी पैदा करने की कोशिश करते हैं। वबिल्लाहिराती, और वो आखिरत का हम काफिरून, इनकार करने वाले हैं। तब इस आयत में अल्लाह ताला की तरफ से फरमाया गया कि वो लोग जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, जिनकी बात पिछली आयत में हुई, अब वही लोग हैं जो यहाँ लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोक कर उस बात को अमली पे जामा पहना रहे हैं। पहला काम क्या करते हैं? अल्लाह ताला की राह से रोकते हैं, नमाज पढ़ने से रोकते हैं, और भी बहुत सारी काम आती हैं, नेकी से रोकते हैं। क्यों रोकते हैं? इसलिए कि खुद भी ईमान नहीं लाते और चाहते हैं कि दूसरे लोग भी ईमान न लाएं। वो लोगों को वर्गलाते हैं, वो कहते हैं कि इस्लाम तो बहुत बड़ा, बहुत सख्त है, नमाज पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। अच्छा, आप मुझे बताएं, इतने हमने पारे पढ़ लिए, कहाँ सख्ती नजर आई? क्या सख्ती नजर आई? नहीं। और फिर कहते हैं कि कुरान के रास्ते पर चलना तो बहुत मुश्किल काम है, और मुझे तो ऐसे महसूस हो रहा है कि ये हम लोगों की बात ही हो रही है। यानी
سیدھی کو بھی ہم لوگ مشکل بنا دیتے ہیں، سیدھی بات کو بھی ہم لوگ مشکل بنا دیتے ہیں۔ ان کا دوسرا جرم یہ ہے کہ دین میں کجی یعنی نقص ڈھونڈتے ہیں، خامی ڈھونڈتے ہیں، خرابی دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکام میں نقص تلاش کرتے ہیں، قرآن پر اعتراض کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا کہنا کہ یہ دین تو پچھلے زمانے کا ہے، آج کے دور میں تو چل ہی نہیں سکتا۔ اور آج کے زمانے میں بھی دیکھیں ہمیں ایسے لوگ بے شمار نظر آتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آخرت کے سب سے بڑے منکر ہیں۔ اور جب آخرت کا یقین ختم ہو جائے تو انسان کے فیصلوں میں دنیا ہی باقی رہ گی نا، اور آخرت کا انکار ان کے تمام گناہوں کی بنیاد ہے۔ دیکھیں دین بالکل بھی مشکل نہیں ہے، ہمیں اپنے آپ کو سمجھانا ہے کہ یہ حق ہے، اور حق پر چلنے میں تو محنت لگتی ہے، یہ ایمان کی علامت ہے، بلکہ دین پر چلنے والوں کی تو ہر معاملے میں مدد کرنی ہے ہم نے۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 20 پڑھتے ہیں، اولئک لم یکونوا، یہ لوگ نہیں تھے، معجزین عاجز کرنے والے، فی الارض زمین میں، کس کو عاجز کرنے والے؟ اللہ تعالیٰ کو۔ وما کان لہم، اور نہیں تھا ان کے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، من اولیاء، کوئی حمایتی، یضاعفو، دگنا کیا جائے گا، دگنا مین دو گنا، دو دفعہ، لہم العذاب، ان کے لیے عذاب، ما کانوا یستطیعون السمع، نہیں وہ طاقت رکھتے سننے کی، وما کانوا یبصرون، اور نہ تھے وہ حق کو دیکھا کرتے۔ پچھلی آیت والوں کا ذکر تھا جو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، دین میں کجی نکالتے ہیں، اور آخرت کا انکار کرتے ہیں۔ ان کا انجام آخرت اور دنیا دونوں میں رسوائی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکتے، واضح طور پر کہ اللہ سے بھاگ کر کوئی بچ نہیں سکتا۔ اس وقت نہ مال بچائے گا، نہ طاقت کام آئے گی، خاندان، دوست، احباب، ماں باپ، بہن بھائی، کوئی بھی مدد نہیں کر سکے گا۔ ہم انسان کمزور ہیں، بھلا ہم سوچیں کہ اللہ تعالیٰ سے بھاگ کر ہم کہاں جائیں گے؟ زمین کس کی ہے؟ آسمان کس کا ہے؟ مالک کون ہے؟ تو ہمیں چھپنے کی کوئی جگہ مل جائے گی؟ کہاں چھپیں گے؟ سوچے تو قوم عاد پر آندھی آئی، قوم سمود پر چیخ کا عذاب آیا، قوم نوح پر طوفان آیا، فرعون پر پانی آیا، کو بچ پائے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے عذاب دو گنا ہوگا۔ عذاب تو بذات خود ایک بھاری لفظ ہے بذات خود، جب دو گنا ہوگا تو کیا عالم ہوگا؟ ان پر عذاب دو گنا اس لیے ہوگا کہ انہوں نے خود گمراہی اختیار کی۔ ہم بھی شامل ہیں، کہنے کو مسلمان ہیں، گمراہ ہیں، اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا، یہی جرم دورا تھا، اس لیے سزا بھی ڈبل ہو گئی۔ پھر جن لوگوں نے دین کا مذاق اڑایا، اسلام پر اعتراض کیا، لوگوں کو عبادت سے روکا، اب غور کریں، ان لوگوں کا گناہ کیا انفرادی ہے؟ نہیں، بلکہ اجتماعی ہے۔ خود تو میں نے جرم کیا، میں کہوں جی نہیں آپ بھی ایسا کرو، میں نے ان کو اپنے ساتھ شامل کیا، تو اجتماعی نہ ہو گیا؟ اس لیے ان کے لیے عذاب دو گنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو آنکھ اور کان دیے تھے، لیکن ان لوگوں نے انہیں حق کے لیے استعمال نہیں کیا۔ اور سننے کی دیکھیں نیت ہوگی تو کان سنیں گے نا، کانوں کو قرآن اچھا لگے گا تو سنیں گا نا، دل کرے گا تو سنیں گے نا۔ لیکن اگر ٹک ٹاک اور ڈانس ہی اچھے لگیں تو پھر وہ کیا کریں؟ آنکھیں تو ان کو دیکھتی ہیں لیکن حقیقت کو نہیں دیکھ پاتی۔ یہ ظاہری بینائی سے انکار نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں فہم سے دور رکھا ہے۔ غور کریں تو بات تو پھر نیت پر ہی جا کے ختم ہوئی نا، کہ نیت ہوگی تو سنا بھی جائے گا، نیت ہوگی تو دیکھا بھی جائے گا، نیت ہوگی تو عمل بھی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کتنے معجزات بھیجے، کافر حق کے دلائل کو سمجھتے تھے نا، معجزات بھی دیکھتے تھے، اللہ کے رسولوں کو بھی دیکھتے تھے، لیکن مانتے نہیں تھے۔ لوگوں کو اسلام سے روکنے والے نہیں بچیں گے، جو ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں بھی ذلیل کریں گے اور آخرت میں بھی رسوا کریں گے۔ اس لیے میرے پیارے بچے دین کی مخالفت نہ کریں، دین پر چلنے والوں کی ہمت بندھائیں، ان کی مدد کریں، حق سننے کی نیت رکھو، اور آخرت کو ہمیشہ اپنے سامنے تصور کرو، کیونکہ جیسے ہی ہم لوگ ختم ہوئے، جیسے ہی موت آئی، ہم تو پہنچ گئے نا آگے، پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آئے گا بلکہ رحمت نصیب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ آپ ہمیں ویسا بنا دیں جیسا آپ چاہتے ہیں، اور ہمیں دین میں استقامت عطا فرما دیں۔ آمین ثم آمین۔
اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، بات رہیے، اللہ کی امان میں رہیے، انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔